وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قابل احترام بزرگو عزیز دوستو تقریبا ایک سال سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے کہ جمعہ خطبات میں جو سورتیں قرآن حکیم کی اکثر تلاوت کی جاتی ہیں ان سورتوں کا ترجمہ اور کچھ تشریح آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے. گزشتہ جمعہ سے تاکہ تلاوت کرتے ہوئے پڑھتے ہوئے معانی اور مفہوم کو اگر ذہن میں رکھ کر پڑھ جائے گا تو اس کے فائدہ کہیں زیادہ ہوگا صرف پڑھنے کی نسبت. اور دوسرا یہ کہ اس کائنات کا سب سے بڑا فتنہ ایسا بڑا جو ہر جمعے کو پڑھی جاتی ہے تقریباً ہر گھر میں, اور دوسرا اس عظیم فتنے یعنی فتنہ دجال سے حفاظت کا ذریعہ بننے والی ہے. تو اب اس سورت کو دجال اور دجالی فتنے کے ساتھ کیا مناسبت ہے, اس لیے اسی سورت کا ترجمہ اور کچھ تشریح آپ حضرات کے سامنے پیش کی جائے گی. سورت کی ابتدا میں اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے نزول کا تذکرہ فرمایا اور ایک مقصد بیان فرمایا کہ قرآن حکیم نازل کرنے کے مقاصد کیا ہے. ان میں سے ایک مقصد وہ لوگوں کو ڈرانا ہے, نہ اس کے ساتھ اس کا کوئی شریک ہے نہ اس کا کوئی ساتھی, اس کے علاوہ کوئی اور دنیا اور کائنات کے نظام کو سنبھالنے اور چلانے والا ہے, وہ اکیلا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیم تو یہ تھی لیکن انہوں نے ان کے بعد عقیدہ وضع کر لیا. کسی نے کہا کہ تین میں سے تیسرا خدا ہے ثالث و ثلاثہ, کسی نے کہا کہ وقالت النصارى, عیسائیوں نے کہا اور کیا کہا کہ المسیح ابن اللہ, مسیح اللہ کا بیٹا. دنیا میں پھیل رہی ہے یا پھیلنی ہے وہ عیسائیت سے ہی پھیل رہی ہے. اور جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ مولانا احسن وہ فرماتے ہیں کہ مناظر احسن گیلانی وہ فرماتے ہیں کہ یہ تہذیب دجالی تہذیب یہ در حقیقت حماری تہذیب ہے, ڈنگی کلچر, اور اس کے اندر دو ہی چیزیں ہیں. جو گدھا ہوتا ہے اس کی پیش نظر صرف دو چیزیں ہوتی ہیں, تیسری کوئی نہیں. گدھا وہ صرف پیٹ کو سمجھتا ہے اور دوسری چیز وہ شہوت ہوتی ہے. اور فرماتے ہیں کہ اس دجالی اور اس حماری تہذیب میں آج دیکھا جائے تو دو ہی چیزیں سب کے سامنے ہیں, پیٹ اور شہوت, اس کے علاوہ کچھ نہیں. کوئی سوچے نہیں ہم نے کہاں جا رہے ہیں, کس طرف جا رہے ہیں, کیا کرنا ہے, بس دو چیزیں سر پہ سوار ہیں. تو یہ کلچر جہاں سے پھیل رہا ہے, پھل پھول رہا ہے, یہ دجالی تہذیب جہاں سے دنیا کی طرف بڑھ رہی ہے, وہ عیسائی دنیا کی طرف سے ہی دنیا میں پھیل رہی ہے. چاہے اسے آپ یورپ کا نام دیں, چاہے اسے آپ امریکہ کا نام دیں, چاہے آپ اسے برطانیہ اور کوئی اور نام دیں, وہی سے پھیل رہی ہے. اور ساتھ یہ بھی عرض کروں کہ دنیا جب سے قائم ہوئی ہے اس وقت سے ایک دو لفظ ساتھ ساتھ چلے ہیں, آپ نے بھی دو لفظ سنے ہوں گے, حق اور باطل.
یہ آپ نے سنا ہوگا، آدم علیہ السلام اس زمین پر قدم رکھنے والے سب سے پہلے انسان ہیں، وہ حق کے ساتھ آئے تو ابلیس باطل کے ساتھ آیا، تو تب سے ہی یہ حق و باطل ساتھ ساتھ چلے آ رہے ہیں اور ان کی کشمکش ازلی ہے اور ہمیشہ کے لیے ہے، رہے گی جب تک دنیا ہے یہ کشمکش رہے گی، ان کی ٹکر رہے گی آپس میں حق اور باطل کی، کبھی بڑے پیمانے پر کبھی چھوٹے پیمانے پر، کبھی باطل فرعون کی صورت میں اور کبھی نمرود کی صورت میں اور کبھی ابو جہل کی صورت میں، اور پھر حق کبھی موسیٰ کی صورت میں، کبھی یوسف کی صورت میں، اور کبھی ابراہیم کی صورت میں، حق بھی آتا رہا باطل بھی چلتا رہا، ٹکر بھی آتی رہی ان کے درمیان، کشمکش بھی جاری رہی، لیکن سابقہ امتوں میں تو یہ دو چیزیں تھیں، دو نام چلا کرتے تھے، یہ دو نام اکٹھے چلتے تھے، حق اور باطل، ایک دوسرے کی ضد ہے، لیکن یہ امت چونکہ آخری امت ہے اور اس امت کے بعد کسی امت نے نہیں آنا، تو اب اس امت کے لیے جہاں حق ہے مقابلے پر باطل ہے، تو یہاں پر ایک تیسرا نام بھی وجود میں آیا جس کو دجل کہا جاتا ہے، دجل، فریب، دھوکا، دجال سے ہی نکلا ہے دجل، کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ باطل تو واضح ہوتا ہے، کفر باطل ہے، شرک باطل ہے، توحید حق ہے، ایمان حق ہے، سارے جانتے ہیں، لیکن دجل کیا ہے؟ دجل فریب اور دھوکے کا نام ہے، یعنی حق کو باطل سے ملا دینا، باطل کے اوپر ایسا لیبل لگا دینا کہ اس کا باطل ہونا ظاہر ہی نہ ہو، حق بات کو ایسے چھپا دینا کہ اس کی چھپائے جانے کا کسی کو پتہ ہی نہ چلے، یہ دجل ہے، اور یہ اس امت کے لیے ایک فتنہ یہ بھی ہے۔ مثال کے طور پہ ایک شخص اٹھا، اس نے کہا کہ بھئی ہمارے پاس اللہ کا کلام آ چکا ہے، یہ اللہ کی نازل کردہ مقدس کتاب ہے، اللہ رب العزت نے انسانیت کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے اس کتاب کو بھیجا اور نازل فرمایا ہے، یہ کتاب الحمد سے لے کر والناس تک مکمل محفوظ ہے، اس کتاب میں کوئی کمی بیشی نہ کر سکتا ہے، نہ ہوئی ہے، نہ ہو سکتی ہے، یہ ہر لحاظ سے محفوظ بھی ہے، ہر لحاظ سے مکمل بھی ہے، دنیا کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں جسے اس کتاب میں بیان نہ کیا گیا ہو، اس میں توحید بھی ہے تو اس میں رسالت بھی ہے، اس میں کتابوں کا ذکر ہے تو اس میں ملائکہ کا تذکرہ بھی ہے، اس میں شیاطین کا ذکر ہے تو ان سے بچنے کا ذکر بھی ہے، اس کے اندر مالیات کا ذکر ہے تو معاشیات کا ذکر بھی ساتھ ہے، معاشرت بھی ہے، معیشت بھی ہے، سیاست بھی ہے، سب کچھ ہے اس کتاب کے اندر۔ اب یہ بات اچھی ہے کہ نہیں؟ آپ بتائیں، جو میں کہہ رہا ہوں، کوئی تقریر کرنے والا یہ تقریر کرے تو بات تو اچھی ہے نا جی، اس میں غلط بات تو کوئی نہیں، لیکن یہ بات کرتے کرتے وہ آخر میں کیا کہتا ہے؟ وہ ایک جملہ کہہ دیتا ہے کہ جب ایسی مکمل مدلل محفوظ کتاب ہمارے پاس موجود ہے تو اب اس کے کتاب کے بعد ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں۔ اب کتنا اچھا لیبل ہے، کتنی اچھی بات ہے، لیکن آخر میں کیا کہہ گیا؟ وہ کس چیز کا انکار کر گیا؟ گویا کہ اس نے دبے لفظوں میں بتا دیا، اپنے باطل کو حق کے پیچھے چھپا کر اس نے اظہار کر دیا کہ جب ہمارے پاس قرآن موجود ہے تو نبی کے فرمان کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس قرآن موجود ہے ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس قرآن موجود ہے ہمیں سنت کی ضرورت نہیں ہے، وہ سنت کی، حدیث کی، اللہ کے محبوب کے فرامین کا انکار کر بیٹھا۔ اس کو دجل کہتی۔ کافی عرصہ پہلے کی بات ہے، یہاں پر جب کبھی ہمارے شہر کے حالات بڑے اچھے ہوا کرتے تھے تو یہاں پر مغرب کی نماز کے بعد درس قرآن ہوا کرتا تھا، پرانی بات ہے، تو ایک کسی محکمے کے آفیسر تھے وہ درس میں شامل ہوتے تھے، تو وہ ایک دن میرے پاس جب درس پہ آئے تو درس کے بعد ایک کتاب ساتھ لائے، کیونکہ گزشتہ اس سے پہلے ہفتے میں زکوٰۃ پر کچھ بات کر چکا تھا، عنوان تھا زکوٰۃ پر، تو وہ زکوٰۃ کے عنوان سے ایک کتاب لائے، انہوں نے کہا جی دیکھیں
یہ کتاب زکات کے عنوان سے لکھی ہے اور بہت اچھی لکھی ہوئی ہے، آپ ذرا دیکھیں اس کو. میں نے کہا ٹھیک ہے دکھاؤ. تو میں نے اسے جب کھولا نا تو اس کا پہلا صفحہ تمہیدی صفحہ، سب سے پہلا صفحہ تمہید لکھی ہوئی تھی، اس صفحے کا پہلا جملہ میں نے پڑھا تو مجھے ایسی ہنسی آ گئی. میں نے کہا جس کتاب کا پہلا جملہ ہی غلط ہو تو باقی کتاب کیسی ہوگی؟ اس نے کہا جی وہ کیسے. وہ بڑا حیران ہوا. میں نام نہیں لے رہا جس کی جو مصنف تھا اس کا، تو وہ چونکہ خود بڑا معتقد تھا ان کا، میں سمجھ گیا تھا کہ جن کی کتابیں لے کر آیا ہے، جن کی کتابوں کا مطالعہ کرتا ہے، تو اس کے نظریات بھی وہی ہوں گے. تو میں نے کہا یار اس کی تو پہلی لائن ہی غلط ہے. اس نے کہا مجھے سمجھائیں. میں نے کہا آپ خود پڑھیں. پہلی لائن پہ لکھا ہوا کہ جو شخص زکوٰۃ ادا نہیں کرتا اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں ہے. اس نے خود پڑھا. میں نے کہا پڑھ لیا؟ اس نے کہا جی. میں نے کہا ٹھیک ہے. اس نے کہا جی ٹھیک ہے نا، زکوٰۃ نہیں دیتا. میں نے کہا غلط ہے. اس نے کہا کیسے غلط ہے؟ میں نے کہا یہی تو چیزیں ہیں، اسی وجہ سے کہتے ہیں نا کہ کسی کے ساتھ کسی کا دامن پکڑ لو ورنہ خود بچنا بڑا مشکل ہے. میں نے کہا اس نے لکھا ہے کہ جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتا اس کا اسلام میں حصہ نہیں ہے. غلط ہے. جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتا اس کا اسلام میں حصہ ہے. اس نے زکوٰۃ نہ دینے والے کو کافر کہہ دیا جبکہ زکوٰۃ نہ دینے والا کافر نہیں ہوتا. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ نماز پر جو کتاب لکھے گا اس پہ لکھے گا کہ جو نماز ادا نہیں کرتا اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں ہے، پھر وہی لکھے گا وہاں پر. اس نے کہا یہ تو ہوگا، وہ بھی فرض ہے، وہ بھی فرض ہے. میں نے کہا دیکھیں جو شخص زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، زکوٰۃ فرض ہے، وہ گنہگار ہے، قیامت کے دن جواب دہ ہوگا، پوچھا جائے گا، فرض کو ترک کیا ہے اس نے، لیکن ہے مسلمان. جو شخص نماز نہیں پڑھتا وہ اس سے مواخذہ ہوگا، اس سے پوچھا جائے گا، پکڑ بھی ہوگی، اگر نہیں پڑھی اور توبہ نہیں کی اس نے تو عذاب قبر بھی ثابت ہے اس کے لیے اور آخرت میں عذاب بھی ہے. نماز کے بارے میں پہلا سوال قیامت کے دن ہوگا، لیکن ہے مسلمان. جو شخص انکار کر دے فرض کا وہ کافر ہو جاتا ہے. تو فکرہ یوں لکھنا چاہیے تھا کہ جو شخص زکوٰۃ ادا نہیں کرتا وہ گنہگار ہے، جو شخص زکوٰۃ کا انکار کرتا ہے اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں ہے. اس کو بات سمجھ آ گئی. اس نے کہا قاضی صاحب مجھے اگر اجازت ہو تو میرے پاس بہت ساری ان کی کتابیں پڑھی ہیں، میں دریا برد کر دوں. میں نے کہا بے شک کر دیں، آپ کسی کو دینے کے بجائے دریا برد کر دیں، کیونکہ میرے اپنے پاس جگہ نہیں ہے رکھنے کی، تو کیا کروں گا میں اسے کیا کہہ دوں. ویسے مولوی حضرات کتاب کے بارے میں بڑی لالچ ہوتی ہے، جہاں سے کتاب دیکھتی ہے نا کسی کے ہاتھ میں تو کوشش ہوتی ہے اسے لے لوں. میں لے لوں سے مراد یہ نہیں ہے کہ قبضہ کر لوں یا چھین لوں، مقصد یہ ہے کہ کتاب میں خود بھی خرید لوں، میرے پاس بھی ہونی چاہیے لائبریری کے اندر، حریص ہوتے ہیں کتابوں کے. اور یہ حکیم حضرات جو ہوتے ہیں نا وہ نسخوں کے بڑے حریص ہوتے ہیں، اپنے پاس بڑے اچھے اچھے نسخے ہوں گے، کسی اور کے پاس بھی عام سا نسخہ ہے تو چاہیں گے وہ بھی مجھے معلوم ہو جائے، لیکن بدقسمتی یا خوش قسمتی دونوں شعبے میرے پاس ہیں. تو بھارت اور میں عرض کر رہا تھا کہ دجل، فریب، دھوکا اس امت کے حصے میں، جہاں حق کو باطل ہے وہاں پر دجل بھی ساتھ ہے، جس میں منافقت ہے، جس میں دھوکا ہے، جس میں فریب ہے، کہ حق کو باطل کر کے دکھانا اور باطل کو حق کر کے دکھانا. اور اسی کو اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں روکا، ولا تلبسوا الحق بالباطل، حق کو باطل کو ملاؤ نہیں آپس میں، آپس میں ملانا نہیں ہے. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے صحابہ کرام کی تربیت اس انداز سے فرمائی کہ تاکہ وہ کہیں پر کسی غلطی کا شکار نہ ہو جائیں. اور پھر صحابہ کرام کے ذریعے سے اس امت کو جو تعلیم دی ہے وہ بھی یہی ہے کہ تم نے بس دامن پکڑنا ہے، سیدھا ہی چلنا ہے، ادھر ادھر نہیں دیکھنا، ادھر ادھر نہیں دیکھنا کہ وہ بڑی اچھی تقریر ہو رہی ہے وہاں پر، لفاظی وہاں پر بہت اچھی ہے، وہاں پر آواز بڑی اچھی، ان چیزوں کو نہیں دیکھنا بلکہ سیدھا چلنا ہے. اور اللہ رب العزت نے بھی یہی قرآن حکیم میں فرمایا کہ اب جنت تک جانے کا ایک ہی راستہ ہے اور کوئی راستہ نہیں جاتا، اللہ سے محبت کرنے کے لیے ایک ہی راستہ. دنیا میں بڑے بڑے لوگ ہیں اللہ کی محبت میں دیوانے بنے پھرتے ہیں، بڑی مشقت اٹھاتے ہیں، بڑی محنت کرتے ہیں، کوئی ایک ٹانگ پہ کھڑا ہوتا ہے پانی کے اندر اللہ کو راضی کرنے کے لیے، تو کوئی سورج کی طرف ٹکٹکی باندھ کے دیکھ رہا ہے، کوئی ساری زندگی شادی نہیں کرتا، رہبانیت اختیار کرتا ہے. بھائی کس لیے کر رہے ہو؟ اللہ کو راضی کرنے کے لیے.
اللہ نے فرمایا ایسے نہیں، اگر مجھے راضی کرنا ہے، مجھ تک پہنچنا ہے، میرے ساتھ محبت کا دعویٰ اگر ہے تمہیں تو آؤ بتاتا ہوں، ایک ہی راستہ ہے۔ محبوب آپ اعلان میری طرف سے اپنی زبان مبارک سے کر دیں، اور اعلان کیا؟ فرمایا ان کو بتا دیجئے اگر اس راستے پر چلنا ہے تو فتبعونی، میرے پیچھے پیچھے چلے آؤ۔ اور کوئی راستہ نہیں بتایا، صرف اتباع کا راستہ بتایا۔ اتباع میں کیا ہوتا ہے؟ دامن پکڑ کے چلنا، دامن تھام کے چلنا، قدم پہ قدم رکھ کر چلنا، ادھر ادھر نہ دیکھنا۔ پھر تو سیدھا ایک ہی راستہ بتایا۔ اب اگر ہم تھوڑا سا ادھر ادھر دیکھیں گے تو چونکہ فتنوں کا دور ہے، دجل کا دور ہے، پھسلنے کا خطرہ ہے، گمراہ ہونے کا خطرہ ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز سے تربیت فرمائی کہ کئی مرتبہ مثال کے طور پہ عرض کر چکا ہوں کہ ایک صحابی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دے رہے ہیں، بتا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں کہ رات کو سونے سے پہلے یہ دعا پڑھ لیا کرو۔ آپ نے ایک دعا تعلیم فرمائی۔ اب دعا ساری سنانا مقصود نہیں، جو کام کی بات ہے وہ عرض کرتا ہوں۔ اس میں جملہ تھا، آپ نے فرمایا کہ رات کو سونے سے پہلے یہ دعا پڑھ لیا کرو، اور اس دعا میں جملہ تھا کہ آمنتو بکتابک الذی انزلتا، آمنتو میں ایمان لایا، بکتابک الذی انزلتا، اللہ آپ کی اس کتاب پر جو آپ نے نازل کی ہے، وبنبیک الذی ارسلتا، اور میں ایمان لایا آپ کے اس نبی پر جس کو آپ نے نبی بنا کر بھیجا ہے، یہ دعا پڑھا کرو۔ یہ کلمات ہیں۔ جب آپ نے پڑھا دیے تو فرمایا کہ ہاں آپ سناؤ میں نے کیا بتایا، کیا سکھایا۔ تو اس صحابی نے وہ کلمات سنائے، عربی تھے نا، ایک ہی بار سنا تو یاد ہو گیا، موبائل کا زمانہ تو ایسے تھا نہیں کہ بھول جاتے، آج کل تو موبائل کا زمانہ ہے نا، بھول جاتے ہیں، جو چیز لینے کے لیے گھر سے نکلتے ہیں دکان تک جاتے جاتے خیر سے بھول جاتے ہیں کیا لینا تھا، یقین کریں اپنی بیماری بھول جاتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس پہنچ جاتے ہیں وہاں سوچ رہے ہوتے ہیں مجھے تکلیف کیا ہے، یقین کریں تجربہ ہے چونکہ میرا اپنا شعبہ ہے، آ کر بیٹھے ہوتے ہیں اور بیٹھ کر بیٹھے ہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہاں جی بتائیں کیا مسئلہ ہے، سوچ رہا ہوں، گھر سے سوچ کر آیا تھا وہاں پہ، اب اگر وہاں ڈاکٹر کے پاس کھانسی آ گئی، چھینک آ گئی تو یاد آ جائے گا مجھے نزلہ زکام ہے، اگر نہ آئی تو پھر سوچتے رہے گا کہ مجھے تکلیف کیا ہے، یہ حال ہے ہمارا۔ تو صحابہ کرام حافظہ اللہ نے عطا فرمایا تھا، اور حافظے کے لیے ویسے بھی شرط ہے کہ گناہوں کو چھوڑنے سے حافظہ تیز ہوتا ہے اور گناہوں کی وجہ سے حافظہ کمزور ہوتا ہے۔ تو آپ نے صحابی سے پوچھا ہاں بتاؤ بھائی میں نے کیا سکھایا تمہیں، انہوں نے وہ کلمات سنائے، اس میں یہ جملہ کہا کہ آمنتو بکتابک الذی انزلتا، یا اللہ میں ایمان لایا اس کتاب پر جو آپ نے نازل کی۔ اگلا جملہ کیا تھا یاد ہے؟ وبنبیک الذی ارسلتا، یہ تھا نا، وبنبیک الذی ارسلتا، اللہ میں آپ کے اس نبی پر بھی ایمان لایا جسے آپ نے نبوت سے سرفراز فرما کر بھیجا ہے۔ اب اس صحابی نے سناتے ہوئے کہہ دیا آمنتو بکتابک الذی انزلتا، یا اللہ میں اس کتاب پر ایمان لایا جو آپ نے اتاری ہے، وبرسولک الذی ارسلتا، اور آپ کے اس رسول پر بھی ایمان لایا ہوں جسے آپ نے بھیجا ہے۔ اب یہ لفظ غلط ہے کوئی؟ نبی اور رسول میں کوئی فرق ہے؟ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں کہ نہیں ہیں؟ نا، قرآن حکیم میں ہے یا ایھا النبی، اے میرے نبی، اللہ نے خود فرمایا، اور آپ اللہ کے رسول بھی تو ہیں، کلمے میں پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں، تو اللہ کے رسول بھی ہیں نبی بھی ہیں دونوں۔ تو اب اس نے بجائے نبی کے رسول کہہ دیا، کوئی فرق تو نہیں پڑا، لیکن اللہ کے نبی نے فوراً روکا۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، کتاب الوضو کی آخری حدیث، آپ نے فوراً روکا، فرمایا ایسا نہیں، جیسا میں نے پڑھایا ہے اسی طرح پڑھنا پڑے گا، میں نے اگر لفظ نبی کا استعمال کیا ہے تو تم بھی لفظ نبی کا استعمال کرو گے، وَبِنَبِيِّكَ الَّذِي أَرْسَلْتَ، تب اس نے اسی طرح پڑھا، آپ نے فرمایا اب ٹھیک ہے۔ تو اس انداز سے آپ نے تعلیم فرما دی کہ بس اتباع ایسی کرنی ہے، جو کچھ بتا دیا اس پر عمل کرنا ہے، بس ادھر ادھر نہیں دیکھنا۔ پھر اب اگر ادھر ادھر دیکھو گے تو گمراہی کا خطرہ ہے، بھٹک جانے کا خطرہ ہے، سیدھا راستہ بتا دیا، اور اسی کا نام اتباع ہے، اور یہی راستہ جنت کی طرف جاتا ہے، یہی راستہ اللہ کی طرف پہنچانے والا ہے، یہی راستہ کامیابی اور کامرانی کا راستہ ہے۔ تو بہر طور عرض میں یہ کر رہا تھا،
کہ اس عظیم فتنہ، سب سے بڑا فتنہ اس کائنات کا دجال کا فتنہ، اس فتنے کے آنے سے پہلے دجالی دور کا آغاز ہو چکا ہے، دجالی تہذیب دنیا میں پھیلتی جا رہی ہے، اور جس طرح وہ تہذیب پھیل رہی ہے اسی طرح دین کے نام سے دجل اور فریب بھی پھیلتا جا رہا ہے۔ تو اب جہاں ہم نے دجال سے بچنا ہے، جہاں ہم نے فتنہ دجال سے اپنے آپ کو بچانا ہے، جس طرح ہم نے اپنے آپ کو دجالی تہذیب سے بچانا ہے، اسی طریقے سے ہم نے اپنے آپ کو دجل سے بھی بچانا ہے، تاکہ دین کے نام سے ہم کسی دجل کا شکار نہ ہو جائیں، کہیں ہم کو ایسا پھنسا نہ لیا جائے کہ پھر نکلنے کا کوئی راستہ ہی نہ بچے۔ تو دجل اور فریب یہ بھی اس امت میں پھیل گیا، حق و باطل کے ساتھ ساتھ، حق واضح ہوتا ہے باطل بھی واضح ہوتا ہے، لیکن دجل یہ وہ فریب اور وہ دھوکہ ہے جس کو عام بندہ سمجھ نہیں سکتا۔ اس لیے ہم بار بار کہتے ہیں، بار بار کہتے ہیں، بچ کر رہو، یہ میڈیا پہ آنے والے مولویوں سے بچ کر رہو، میڈیا پہ آنے والے مفتیوں سے اپنے آپ کو بچا کر رکھو۔ یقین کریں، میں ایک چھوٹی سی مثال عرض کرتا ہوں، امید ہے آپ سمجھ جائیں گے۔ وہ کہتے ہیں ہمارے ہاں ایک مقولہ ہے کہ تمثیل سے تفہیم میں تسہیل ہوتی ہے۔ عربی تو آپ پڑھتے نہیں ہیں کہ آپ کو سمجھ آئے، کہ مثال دینے سے بات سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے، مثالوں کے ذریعے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن حکیم میں مثالیں بیان کی ہیں، اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بھی مثالوں کے ذریعے سے بات سمجھایا کرتے تھے۔ ایک مفتی نے فتویٰ دیا، آپ نے بھی شاید سنا ہوگا، پھر وہ ساتھی جو ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا، پھر مجھے بھیج دیتے ہیں، لنک بھیج دیتے ہیں، یا پھر واٹس ایپ پہ اس کا کلپ بھیج دیتے ہیں کہ آپ اس کو سنیں، یا پھر جواب چاہتی ہیں کہ اس کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا۔ تو اکثر کو میں جواب دیتے نہیں ہوں، پھر بھائی اتنی سی بات آپ کو سمجھ نہیں آتی تو میں کیا بتاؤں، اور کبھی جواب دے بھی دیا کرتا ہوں۔ تو ایک مفتی صاحب نے فرمایا اپنے بیان میں، اس نے کہا کہ فتنوں کا دور ہے، اور ہمارے ہاں تعلیم کے لیے لڑکے اور لڑکیاں جاتی ہیں باہر، تو ہاسٹل میں رہتے ہیں۔ انہوں نے کہا چونکہ ہاسٹلوں میں رہتی ہیں اور وہاں پر خطرہ ہوتا ہے جرائم کا، تو انہوں نے مشورہ دیا کہ بہتر یہ ہے کہ وہاں پر لڑکے اور لڑکیاں جو رہتے ہیں ان کو چاہیے کہ آپس میں نکاح کر لیا کریں، آپس میں نکاح کر لیا کریں، اور پھر جب تعلیم مکمل کر کے گھر واپس جائیں گے پھر ان کی مرضی ہے، نکاح کو باقی رکھیں یا پھر اپنے اپنے گھروں کو چلے جائیں، متا ختم۔ یہ فتویٰ ہے۔ اب آپ کہیں گے بھائی یہ تو سب ہم سب سارے جانتے ہیں بھائی غلط ہے، یہی کہیں گے نا آپ کہ ہم سارے جانتے ہیں غلط ہے، اس کا کیا اثر ہوگا وہ بتا دو۔ کل شام کی بات ہے، کل ابھی 24 گھنٹے نہیں ہوئے، کل شام کی بات ہے، شاید یہ مفتی عبد الماجد صاحب بھی اس وقت بیٹھے ہوئے تھے یا شاید اس وقت ہٹ گئے تھے وہاں سے، میرے ساتھ کچھ علماء بیٹھے ہوئے تھے، تو ان میں سے ایک عالم نے مجھے بتایا کہ میرے پاس ایک لڑکا اور ایک لڑکی آئی، اور انہوں نے آ کر کہا کہ ہم نے نکاح کرنا ہے، نکاح پڑھا دیں گے آپ، یہ ڈیرے کی بات کر رہا ہوں۔ تو وہ کہنے لگے کہ میں نے ان سے کہا کہ بھائی نکاح جو کرنا ہے، والدین کہاں ہیں آپ کے، بڑے کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا وہ تو کوئی نہیں ہے، بس آپ کے پاس طالب علم ہے نا، گواہ مل جائیں گے تو نکاح کرنا ہے۔ میں نے کبھی ایسے نکاح تو ہم کبھی نہیں پڑھا کرتے، اور اس کی وجہ کیا ہے اتنی جلد بازی کی اور نکاح ایسے پڑھنے کی؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم چونکہ یونیورسٹی میں رہتے ہیں، ہاسٹل میں رہتے ہیں، پڑھتے ہیں وہاں پر، تو گناہ سے بچنے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ نکاح کر لیں، کیونکہ ایک مفتی صاحب کا فتویٰ بھی آیا تھا۔ اب بتائیں اثر ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، لوگ شکار ہو رہے ہیں۔ اب یہ تو ایک واقعہ ہے، اب مجھ جیسے پاس تو آتے نہیں ہیں، ڈرتے ہیں، سیدھی سی بات ہے، بہت سارے مسائل وہ مجھ سے نہیں پوچھتے، میرے اپنے مقتدی مجھ سے نہیں پوچھتے، وہ اس قسم کے مسائل دوسروں سے پوچھتے ہیں، پتہ نہیں میں نے کبھی کوئی غصہ دکھایا تو نہیں ہے۔ اکثر ساتھی کہتے ہیں ہمیں ڈر لگتا ہے آپ سے، پتہ نہیں کیسے ڈر لگتا ہے۔ تو بھارت اور باقیوں کے پاس چلے جاتے ہیں اور ہم سن لیتے ہیں، تو ان چیزوں کے اثرات ہیں، جراثیم پھیلتے ہیں ان چیزوں کے۔ تو اس لیے ہم منع کرتے ہیں کہ میڈیا کے مفتیوں سے بچ کر رہو، میڈیا پر آنے والے مولویوں سے بچ کر رہو، زیادہ استعمال نہ کرو، ضرورت کے تحت ہی استعمال کرو میڈیا کو، حد سے زیادہ نہ جاؤ ورنہ دجل کا شکار ہو جاؤ گے، گمراہی کا شکار ہو جاؤ گے،
میرے آقا نے فرمایا تھا، امام الانبیاء نے فرمایا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آخری دور سے متعلق ارشاد فرمایا تھا کہ لوگوں وقت آنے والا ہے جب فتنے عام ہوں گے، اور جب ایسے فتنے پھیل رہے ہوں گے، گمراہی کی طرف دعوت دی جا رہی ہوگی، گمراہیاں پھیل رہی ہوں گی، حق اور باطل آپس میں مل رہا ہوگا، تو فرمایا کہ ایسے دور میں جب ایسے تماشے لگے تو ان تماشوں کو دیکھنے بھی نہ جانا، ان تماشوں کو دیکھنا بھی نہیں ہے، جو دیکھے گا خطرہ ہے کہ وہ بھی کہیں فتنے کا شکار نہ ہو جائے۔ تو اب وہ لوگ تو سوچتے ہوں گے نا کہ بھئی ہم کہاں جاتے ہیں دیکھنے کے لیے، ہم تو یہاں پر عطا اللہ عیسیٰ خیل بھی آتا ہے وہاں بھی نہیں جاتے، تو فتنوں کے تماشے دیکھنے کیسے جائیں گے؟ آج پتہ چلا ہے دیکھنے جانا نہیں پڑتا، وہ دیکھنا آپ کے جیب کے اندر ہے، سب کچھ آپ کے موبائل میں ہے، یہیں بیٹھے بیٹھے دیکھ سکتے ہو۔ تو اللہ کے نبی نے منع کر دیا تھا کہ ان فتنوں کا تماشا نہ کرنا، ورنہ خطرہ ہے گمراہ ہونے کا۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں یہ میری بات نہیں، میرے آقا کی بات ہے، کم از کم مان لینی چاہیے، لہذا کوشش کرنی چاہیے، ضرورت سے زیادہ میڈیا کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، الیکٹرانک میڈیا کا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے، ہمارے اذہان کی بھی، ہمارے عقلوں کی بھی، ہمارے ایمان کی بھی، ہماری جانوں کی بھی حفاظت فرمائے۔ تو بہر طور اللہ رب العزت نے فرمایا کہ قرآن حکیم کے نزول کے جو مقاصد ہیں ان میں سے ایک مقصد لوگوں کو ڈرانا، پوری انسانیت کو ڈرانا، اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ خاص طور پر علیحدہ بیان فرمایا کہ ان لوگوں کو ڈرانا جو اللہ کے لیے بیٹا ثابت کرتے ہیں۔ عیسائی دنیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتی ہے اور کہتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں معاذ اللہ، اور اسی طرح یہود وہ عزیر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا مانتے ہیں، حضرت عزیر اللہ کے پیغمبر تھے۔ ایک وقت آیا، انقلاب آیا، اور اس انقلاب کے نتیجے میں یہود کی بستیوں کو ویران کر دیا گیا، ان کے مدارس کا خاتمہ کر دیا گیا، ان کے پاس موجود تورات کے نسخوں کو جلا دیا گیا، ضائع کر دیا گیا۔ تو تورات کا کوئی نسخہ باقی نہیں بچا تھا کسی یہودی کے پاس۔ حضرت عزیر علیہ السلام عرصہ دراز کے بعد واپس آئے، جب واپس آئے پتہ چلا کہ تورات موجود نہیں ہے، چونکہ اللہ کے نبی تھے، ان کو تورات زبانی یاد تھی، انہوں نے دوبارہ پوری تورات لکھوا دی، لکھ دی دوبارہ تورات۔ آج جو تورات ملتی ہے نا، گو کے بعد میں ترمیمیں ہوتی رہی ہیں، یہ وہی ہے جو حضرت عزیر علیہ السلام نے لکھوائی تھی۔ تو حضرت عزیر علیہ السلام نے جب تورات کو دوبارہ لکھوایا تو یہود کہنے لگے کہ یہ کام عام بندہ نہیں کر سکتا، یقیناً یہ خدا کا بیٹا ہے معاذ اللہ۔ اور سارے یہودیوں کا یہ عقیدہ نہیں ہے، یہودیوں کے اندر ایک فرقہ ہے، عزیری فرقہ، عزیری فرقے کا یہ عقیدہ ہے کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں معاذ اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ ان کو ڈرایا جائے۔ تو یہاں پر میں نے پہلے عرض کیا تھا نا کہ اس سورت کو ایک نسبت حاصل ہے دجالی فتنے کے ساتھ، تو یہاں پر پہلے عام لوگوں کو ڈرانے کا ذکر الگ آیا اور ان لوگوں کو ڈرانے کا ذکر الگ آیا، کیونکہ اللہ کے لیے بیٹا ماننے والے، آسمانی کتابوں پر ایمان رکھنے والے دو مذاہب، عیسائی دنیا وہ بھی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتی ہے، یہودیوں میں سے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، تو اس لحاظ سے دونوں کو ڈرایا جا رہا ہے۔ نسبت کیا ہے ان کی دجالی فتنے کے ساتھ؟ نسبت کیا ہے؟ نسبت یہی ہے کہ دجالی اگر تہذیب دنیا میں پھیل رہی ہے تو وہ عیسائی دنیا کی طرف سے پھیل رہی ہے، اور دجال جب خود ظاہر ہوگا تو وہ قوم یہود میں سے اٹھ کر آئے گا۔ تو ان دونوں قوموں کی مناسبت ہے، تو یہاں پر ان کو علیحدہ ڈرانے کا ارشاد فرمایا کہ قرآن حکیم کے نازل کرنے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ ان کو ڈرایا جائے جو اللہ کے لیے بیٹا تسلیم کرتے ہیں۔ فرمایا کہ ما لہم بہ من علم ولا لآبائہم، یہ جو اللہ کے لیے بیٹے ثابت کر رہے ہیں، فرمایا ان کے پاس اس بارے میں کوئی علم تو ہے نہیں۔ کیا ان کے پاس کوئی کتاب آئی ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام نے خود دعویٰ کیا تھا یا حضرت عزیر علیہ السلام نے دعویٰ کیا؟ کیا تورات میں ایسی آیت اتری ہے؟ کیا انجیل میں ایسی آیت آئی ہے؟ کوئی علم ان کے پاس ہے؟ نہ ان کے پاس کوئی علم اس بارے میں ہے، ولا لآبائہم، نہ ان کے آبا و اجداد کے پاس ایسا کوئی علم ہے۔ اور یہ کیسی بات ہے؟ فرمایا کبرت کلمۃ تخرج من افواہہم، فرمایا بہت بڑی بات ہے
جو ان کے منہوں سے نکلتی ہے. بڑی بات ہے، چھوٹی بات نہیں. مثلا ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ آپ کسی بھی شخص کے لیے کسی کے باپ کی نسبت کر دیں اس کی طرف. مثلا کوئی شخص ہے، اس کا نام یوں سمجھے عزیر ہے. اب عزیر بیٹا کسی اور کا ہے اور آپ اس کی نسبت کر دیں کسی اور کی طرف کی تو اس کا بیٹا ہے، تو بتائیں گالی ہے کہ نہیں ہے؟ وہ معاف نہیں کرے گا کیونکہ گالی دی ہے آپ نے اسے. اس طرح ایک عورت کسی شخص کی بیوی نہیں ہے اور آپ اسے اس کی بیوی بنا دیں تو اس کو تو گالی سمجھا جائے گا. بہت بڑی بات ہو گئی ہے. اب یہ اللہ کے لیے بیوی ثابت کر رہے ہیں، اللہ کے لیے بیٹا ثابت کر رہے ہیں. فرمایا بہت بڑی بات ہے جو ان کے منہ سے نکل رہی ہے. ان یقولون الا کذبا، فرمایا نہیں یہ بات مگر جھوٹ ہے جو یہ بول رہے ہیں. فلعلک باخع نفسک علی آثارہم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی بھی ساتھ ساتھ دی جا رہی ہے کہ میرے محبوب، آپ ان کے ایمان نہ لانے کی وجہ سے، مشرکین مکہ کے ایمان نہ لانے کی وجہ سے افسوس کے لیے، اور اتنا افسوس آپ کو ہو رہا ہے کہ افسوس کی وجہ سے کیا آپ اپنا گلا گھونٹ ڈالیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت افسردہ ہوتے تھے جب دعوت دیتے تھے قوم کو، جب تبلیغ کرتے تھے، اللہ کی توحید کا پرچار کرتے تھے، ان کو دعوت حق کی دیتے تھے، تو وہ لوگ جب انکار کرتے تھے بجائے سننے کے اپنے کانوں کو بند کر لیتے تھے، بجائے دعوت کے سننے کے، قبول کرنے کے، آپ کی بات کو سننے کے، ان کو منہوں سے کچھ اور نکلتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو جاتے تھے. ان کے بارے میں سوچتے تھے کہ میں تو ان کو بچا رہا ہوں جہنم کے عذاب سے، آگ میں گرنے سے بچانے نکلا ہوں، لیکن یہ مانتے نہیں ہیں. کس طرف جا رہے ہیں؟ عذاب کی طرف جا رہے ہیں، جہنم کی طرف جا رہے ہیں. تو آپ پریشان ہوتے تھے، آپ کو زیادہ تکلیف ہوتی تھی. تو اللہ رب العزت نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ آپ زیادہ گھبرائیں نہیں، ان کے لیے اپنے آپ کو آپ پریشان نہ کیا کریں، کیونکہ ہدایت دینا آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، آپ کے ذمہ پہنچا دینا ہے. بلغ ما انزل الیک من ربک، جو آپ کے رب کی طرف سے آپ کی طرف اتارا جا رہا ہے آپ اس کی تبلیغ کریں، ان تک پہنچائیں. باقی ہدایت دینا، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، جسے آپ چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے، بلکہ ہدایت اسے ملے گی جسے رب چاہے گا. اللہ تعالیٰ جس کو چاہیں گے ہدایت عطا کریں گے. ہدایت اللہ رب العزت نے عطا کرنی ہے، آپ نے صرف دعوت دینی ہے، آپ نے اپنا فریضہ تبلیغ ادا کرنا ہے. تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں پر تسلی بھی دی جا رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کلام مقدس کو سمجھنے اور سمجھنے کے بعد اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور دجال اور دجالی فتنوں، دجالی تہذیب اور ہر قسم کے دجل و فریب و دھوکے سے ہماری حفاظت فرمائے. چنانچہ دجالی تہذیب جو پھیل رہی ہے اس میں ایک چیز اور بھی ہے جو عام طور پہ پھیل رہی ہے. ہمارا سارا معاشرہ جکڑا جا رہا ہے اور اس لعنت کو سود کہا جاتا ہے، چونکہ وہ بھی مناسبت رکھتی ہے. تو انشاءاللہ آج کا جو جمعے کے بعد درس ہوگا وہ سود کے عنوان سے ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.